सप्लीमेंट्री उमर अयूब साहब। जनाब स्पीकर बहुत शुक्रिया। जनाब स्पीकर थोड़ा बहुत इस सेक्टर का मालूम है, थोड़ा बहुत। जनाब स्पीकर सबसे पहली बात यह है कि जो मिनिस्टर लॉ साहब हैं इनका काम लॉ है, एनर्जी नहीं है। नंबर वन, इनका पार्लियामेंट्री अफेयर्स भी है, कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी। मुझे जवाब दिया, मुझे मालूम है, इसलिए मैंने कहा था थोड़ा बहुत मालूम है, इसलिए मैं क्वेश्चन कर रहा हूँ। सबसे पहली चीज़ ये जनाब स्पीकर, एग्रीगेट टेक्निकल एंड कमर्शियल लॉसेस होते क्या हैं? एग्रीगेट आपके जो लॉसेस होते हैं उसके दो ज़ुमरे होते हैं, एक टेक्निकल है और एक कमर्शियल है। हो क्या रहा है सर, हमारे वक्त हमने 80% मुल्क को लोड शेडिंग फ्री कर दिया था और 20% पे हम लोग काम कर रहे थे, उसको भी क्लियर करें। अभी ये क्या कर रहे हैं जनाब स्पीकर, जो टेक्निकल लॉस है, और ये बदकिस्मती से जो डिस्कोस के लोग हैं वो अपने इन लोगों को पूरी तरह समझाते नहीं और ना ही बॉदर करते हैं उस पर काम करें। टेक्निकल लॉस होता है जनाब स्पीकर कि आपकी फीडर की लेंथ, एवरेज लेंथ तकरीबन जो बेहतर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज हैं वहाँ पे 20 से 25 किलोमीटर से ज़्यादा नहीं है। जो लोअर परफॉर्मिंग आपकी डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज हैं जहाँ पे आपके मुतवातर, जिसमें सिंध आता है, बलोचिस्तान आता है, केपी आता है, वहाँ पे फीडर की लेंथ चली जाती है 175 किलोमीटर, 150 किलोमीटर। वो कहते हैं सर देयर इन लाइज द डेविल, क्योंकि वो फीडर की लेंथ ज़्यादा होती है और कंपनी उस पर इन्वेस्ट नहीं करती है, वो खुद ब खुद लॉसेस बढ़ते हैं और फिर उन एहलकारों को एक मौका मिल जाता है, वो तो कहते हैं ओहो जी बड़ा लॉस हो गया है, लॉस क्या करें जी, उस पर लोड शेडिंग कर दें, इसको कैटेगरी 6 में ले जाएं। वहाँ पे 12 घंटे से बाद की लॉस फिर हो जाती है, अपना लोड शेडिंग हो जाती है। जनाब स्पीकर, इस पे तरीक़ाकार ये है खुदारा कि आप ग्रिड्स बनाएं, आपके कंज्यूमर और आपके डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम का फासला कम हो, आप ट्रांसफार्मर ज़्यादा करें, आप ट्रांसफार्मर्स बचाए इसके कि 50 और 100 केवीए के करें, आप 5 घरों पे 25 के लगा दें। ये तरीक़ाकार है जिसके ऊपर हम लोग जा रहे थे, उससे आपकी लॉसेस कंट्रोल होते हैं। दूसरी अहम बात, यहाँ पे इनके अपने, मेरे पास ये इनकी मिनिस्ट्री के डिटेल्स हैं, सर्कुलर डेट जो बढ़ रहा है जिसकी वजह से अभी ये सर्कुलर डेट का क्या है, पेमेंट नहीं आती, इनको फिर लोड शेडिंग करनी पड़ रही है, इनको रिजॉर्ट करना पड़ रहा है। उसकी बुनियादी वजह जनाबे वाला ये आपके आईपीपीज को पैसा नहीं दे रहे कि बिजली ये बनाए। इन गर्मियों में टोटल डिमांड थी 26,500 मेगावाट, इन्होंने 20,000 से एक्सेस पे नहीं गए हैं। मैं सिर्फ इनकी इंफॉर्मेशन के लिए बात कर रहा हूं जनाब स्पीकर। सर्कुलर डेट हमारे टाइम पे इनके फिगर के मुताबिक 2022 में फ्लो, बहाव, नॉट द स्टॉक, जो बहाव है उसको हम लोग बिल्कुल मिनिमाइज जीरो के करीब ले आए थे। इस वक्त ये फिर बढ़ गया है, ये फिर 45-55 अरब रुपए महीने से ज्यादा हो गया है। वजह क्योंकि इनको मालूम नहीं है इसको टैकल किस तरह करना है। आखिरी बात जनाब स्पीकर मैं कहूंगा, आखिरी बात ये कि आपकी साउथ से जो ट्रांसमिशन लाइन आ रही है, जो मटियारी लाइन है, उसकी HVDC लाइन आपकी कैपेसिटी उसमें 4000 मेगावाट प्लस है, उसको ये 2000 से ऊपर लेके नहीं जा रहे हैं। विद द रिजल्ट जो एनर्जी साउथ में प्रोड्यूस हो रही है वो उधर ही फंस के रह गई है, नॉर्थ पे वैक्यूएट नहीं हो रही, पॉपुलेशन सेंटर्स में नहीं जा रही। ये वो चीजें हैं जनाब स्पीकर जिस पे ये बात करें और एड्रेस करें, तब ये एनर्जी और ये लगे हुए हैं कि जी चोरी हम लोग ठीक करेंगे, हम लोग सर्कुलर डेट को करेंगे, हम लोग ये करेंगे, उससे नहीं है। कैंसर का इलाज ये लोग डिस्प्रिन गोली से कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया जनाब स्पीकर। जी, मिनिस्टर ऑफ पार्लियामेंट्री अफेयर्स। सर इसके अब तक ये उन्होंने बहुत कारामद बातें कही हैं, बट अनफॉर्चुनेटली ये सवाल नहीं था सर, इसका मैं क्या जवाब दूं? नहीं, उन्होंने कुछ कहा है कि मैं इत्तला के लिए भी कुछ बात कर इस पे ज़्यादा बेहतर है। उन्होंने सही फरमाया, लीडर ऑफ अपोजिशन लेट आए, थोड़ा सा आज वक्त की पाबंदी मैंने कर दी। मैंने सर इसीलिए शुरुआत में एक जनरल माफ़ीनामा दाखिल करवाया था कि मिनिस्टर पार आज जो हैं वो जो बात मेरे भाई ने यहाँ से की कि जो IPPs के साथ और वो मुज़ाकरात है, एक प्री शेड्यूल्ड मीटिंग थी बड़ी इंपॉर्टेंट स्टेक होल्डर्स की, उसमें मौजूद हैं और उन्होंने मुझे रिक्वेस्ट की थी कि मैं उनका बिज़नेस लूँ। मैंने अपने तय कोशिश की कि जो सवालों के जवाबात हैं उनका मैं पेश कर सकूँ, लेकिन सर ये एक जामे तकरीर फरमाई है लीडर ऑफ अपोजिशन ने। पावर मिनिस्टर के पावर मिनिस्टर नहीं वो भी था, पावर मिनिस्टर ज़्यादा बेहतर, लेकिन जो मुझे उन्होंने समझाया वो कहते हैं जो पहला 20% है, अब इस पे बहस छिड़ जाएगी, जो पहले 20% की हिट ले रही है सरकार,
وہ اسی وجہ سے لے رہی ہے کہ وہ جو ٹیکنیکل لائن لاسز ہیں ان میں کور ہوتے ہیں، جب اس سے اوپر جاتا ہے ان کی کیلکولیشن کے مطابق وہ کنڈوں اور چوری کی وجہ سے ہے۔ سپلیمنٹری عمر ایوب صاحب۔ جناب اسپیکر بہت شکریہ۔ جناب اسپیکر تھوڑا بہت اس سیکٹر کا معلوم ہے، تھوڑا بہت۔ جناب اسپیکر سب سے پہلی بات یہ ہے کہ جو منسٹر لا صاحب ہیں ان کا کام لا ہے، انرجی نہیں ہے، نمبر ون۔ ان کا پارلیمنٹری افیئرز بھی ہے، کلیکٹیو رسپانسبلٹی۔ مجھے سر آپ بھی جواب دیا، مجھے معلوم ہے، اس لیے میں نے کہا تھا تھوڑا بہت معلوم ہے، اس لیے میں کویسچن کر رہا ہوں۔ سب سے پہلی چیز یہ جناب اسپیکر، ایگریگیٹ ٹیکنیکل اینڈ کمرشل لاسز ہوتے کیا ہیں؟ ایگریگیٹ آپ کے جو لاسز ہوتے ہیں اس کے دو زمرے ہوتے ہیں، ایک ٹیکنیکل ہے اور ایک کمرشل ہے۔ ہو کیا رہا ہے سر، ہمارے وقت ہم نے 80% ملک کو لوڈ شیڈنگ فری کر دیا تھا اور 20% پہ ہم لوگ کام کر رہے تھے، اس کو بھی کلیئر کریں۔ ابھی یہ کیا کر رہے ہیں جناب اسپیکر، جو ٹیکنیکل لاس ہے، اور یہ بدقسمتی سے جو ڈسکوز کے لوگ ہیں وہ اپنے ان لوگوں کو پوری طرح سمجھاتے نہیں اور نہ ہی بادر کرتے ہیں اس پہ کام کریں۔ ٹیکنیکل لاس ہوتا ہے جناب اسپیکر کہ آپ کی فیڈر کی لینتھ، ایوریج لینتھ تقریباً جو بہتر ڈسٹریبیوشن کمپنیز ہیں وہاں پہ 20 سے 25 کلومیٹر سے زیادہ نہیں ہے۔ جو لوور پرفارمنگ آپ کی ڈسٹریبیوشن کمپنیز ہیں جہاں پہ آپ کے متواتر، جس میں سندھ آتا ہے، بلوچستان آتا ہے، کے پی آتا ہے، وہاں پہ فیڈر کی لینتھ چلی جاتی ہے 175 کلومیٹر، 150 کلومیٹر۔ وہ کہتے ہیں سر دیر ان لائز دا ڈیول، کیونکہ وہ فیڈر کی لینتھ زیادہ ہوتی ہے اور کمپنی اس پہ انویسٹ نہیں کرتی ہے، وہ خود بخود لاسز بڑھتے ہیں، اور پھر ان اہلکاروں کو ایک موقع مل جاتا ہے، وہ تو کہتے ہیں اوہ ہو جی بڑا لاس ہو گیا ہے، لاس کیا کریں جی، اس پہ لوڈ شیڈنگ کر دیں، اس کو کیٹیگری 6 میں لے جائیں، وہاں پہ 12 گھنٹے سے بعد کی لاس پھر ہو جاتی ہے، اپنا لوڈ شیڈنگ ہو جاتی ہے۔ جناب اسپیکر اس پہ طریقہ کار یہ ہے خدا را کہ آپ گریڈز بنائیں، آپ کے کنزیومر اور آپ کے ڈسٹریبیوشن سسٹم کا فاصلہ کم ہو، آپ ٹرانسفارمر زیادہ کریں، آپ ٹرانسفارمر بچائے اس کے کہ 50 اور 100 kVA کے کریں، آپ 5 گھروں پہ 25 کے لگا دیں۔ یہ طریقہ کار ہے جس کے اوپر ہم لوگ جا رہے تھے، اس سے آپ کی لاسز کنٹرول ہوتے ہیں۔ دوسری اہم بات یہاں پہ ان کے اپنے، میرے پاس یہ ان کی منسٹری کے ڈیٹیلز ہیں، سرکولر ڈیٹ جو بڑھ رہا ہے جس کی وجہ سے ابھی یہ سرکولر ڈیٹ کا کیا ہے، پیمنٹ نہیں آتی، ان کو پھر لوڈ شیڈنگ کرنی پڑ رہی ہے، ان کو ریزورٹ کرنا پڑ رہا ہے۔ اس کی بنیادی وجہ جناب والا یہ آپ کے آئی پی پیز کو پیسہ نہیں دے رہے ہیں کہ بجلی یہ بنائیں۔ ان گرمیوں میں ٹوٹل ڈیمانڈ تھی 26,500 میگا واٹ، انہوں نے 20,000 سے ایکسس پہ نہیں گئے ہیں۔ میں صرف ان کی انفارمیشن کے لیے بات کر رہا ہوں جناب اسپیکر، سرکولر ڈیٹ ہمارے ٹائم پہ ان کے فگر کے مطابق 2022 میں فلو، بہاؤ، ناٹ دا سٹاک، جو بہاؤ ہے اس کو ہم لوگ بالکل منیمائز زیرو کے قریب لے آئے تھے۔ اس وقت یہ پھر بڑھ گیا ہے، یہ پھر 45-55 ارب روپے مہینے سے زیادہ ہو گیا ہے۔ وجہ کیونکہ ان کو معلوم نہیں ہے اس کو ٹیکل کس طرح کرنا ہے۔ آخری بات جناب اسپیکر میں کہوں گا، آخری بات یہ کہ آپ کی ساؤتھ سے جو ٹرانسمیشن لائن آ رہی ہے، جو مٹیاری لائن ہے، اس کی HVDC لائن آپ کی کیپیسٹی اس میں 4,000 میگا واٹ پلس ہے، اس کو یہ 2,000 سے اوپر لے کے نہیں جا رہے ہیں۔ ود دا ریزلٹ جو انرجی ساؤتھ میں پروڈیوس ہو رہی ہے وہ ادھر ہی پھنس کے رہ گئی ہے، نارتھ پہ ویکیویٹ نہیں ہو رہی، پاپولیشن سینٹرز میں نہیں جا رہی۔ یہ وہ چیزیں ہیں جناب اسپیکر جس پہ یہ بات کریں اور ڈریس کریں، تب یہ اور یہ لگے ہوئے کہ جی چوری ہم لوگ ٹھیک کریں گے، ہم لوگ سرکولر ڈیٹ کو کریں گے، ہم لوگ یہ کریں گے، اس سے نہیں ہے۔ کینسر کا علاج یہ لوگ ڈسپرین گولی سے کر رہے ہیں۔ بہت شکریہ جناب اسپیکر۔ جی منسٹر آف پارلیمنٹری افیئرز۔ سر اس کے اب تک یہ انہوں نے بہت کارآمد باتیں کہی ہیں، بٹ انفارچونیٹلی یہ سوال نہیں تھا سر، اس کا میں کیا جواب دوں؟ نہیں، انہوں نے کچھ کہا ہے کہ میں اطلاع کے لیے بھی کچھ بات کر رہا ہوں۔ اس پہ زیادہ بہتر ہے، انہوں نے صحیح فرمایا، لیڈر آف اپوزیشن لیٹ آئے تھوڑا سا، آج وقت کی پابندی میں نے کر دی۔ میں نے سر اسی لیے شروعات میں ایک جنرل معافی نامہ داخل کروایا تھا کہ منسٹر پار آج جو ہیں وہ جو بات میرے بھائی نے یہاں سے کی کہ جو آئی پی پیز کے ساتھ اور وہ مذاکرات ہے، ایک پری شیڈیولڈ میٹنگ تھی بڑی امپورٹنٹ سٹیک ہولڈرز کی، اس میں موجود ہیں اور انہوں نے مجھے ریکویسٹ کی تھی کہ میں ان کا بزنس لوں۔ میں نے اپنے تئیں کوشش کی کہ جو سوالوں کے جوابات ہیں ان کا میں پیش کر سکوں، لیکن سر یہ ایک جامع تقریر فرمائی ہے
لیڈر آف اپوزیشن نے پاور منسٹر کے پاور منسٹر نہیں وہ بھی تھا پاور منسٹر زیادہ بہتر، لیکن جو مجھے انہوں نے سمجھایا وہ کہتے ہیں جو پہلا 20% ہے، اب اس پہ بحث چھڑ جائے گی، جو پہلا 20% کی ہٹ لے رہی ہے سرکار وہ اسی وجہ سے لے رہی ہے کہ وہ جو ٹیکنیکل لائن لاسز ہیں ان میں کور ہوتے ہیں، جب اس سے اوپر جاتا ہے ان کی کیلکولیشن کے مطابق وہ کنڈوں اور چوری کی وجہ سے ہے۔